अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जेफर जर्नलिज्म की एक और वीडियो के अंदर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये ज़रबुल मिस्र तो बहुत ही ज़्यादा मशहूर है कि कल का दुश्मन आज का दोस्त। जी हाँ दोस्तों, एक वक्त था जब पाकिस्तान और रशिया के दरमियान एक शदीद तरीन जंग हुई थी और उसके अंदर पाकिस्तान ने रशिया के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे। लेकिन दोस्तों वो वक्त अब तब्दील होता चला जा रहा है और अब पाकिस्तान और रशिया एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा करीब होते जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, इसकी सबसे ताज़ा मिसाल ये है कि पाकिस्तान और रशिया के दरमियान एक LNG का मुआहदा होने जा रहा है जो पाकिस्तान की तकदीर बदल देगा। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान और रशिया एक दूसरे के दरमियान इतना बढ़ते जा रहे हैं कि अब रशिया ने बाकायदा तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि वो पाकिस्तान को LNG की फराहमी यकीनी बनाएगा। इसके साथ साथ रशिया ने यह भी कहा है कि वो पाकिस्तान को S-400 मिसाइल्स भी देगा जो पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत को बहुत ज़्यादा मजबूत कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, अब इस वक्त रशिया को ये बात समझ आ चुकी है कि वो इन इलाकों को कब्ज़े में नहीं ले सकता जो उसने पहले लेने की कोशिश की थी और जिसकी वजह से उसके टुकड़े टुकड़े हो गए थे। उसको ये बात समझ आई है कि अब हमें उन ममालिक के साथ हाथ बढ़ाना चाहिए जिनसे हम तजारती फ़ायदा ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, उसको ये बात सिर्फ इस वजह से समझ आई है कि चाइना की जो पॉलिसी है अब वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कितनी बेहतर थी। जी हाँ दोस्तों, उसको अब ये समझ आ चुकी है कि अब इन ममालिक के साथ ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत दी जाएगी। और दोस्तों ये भी बात इस वक्त रोशन होती जा रही है कि आने वाले दिनों में एक ऐसा ब्लॉक बनने जा रहा है जिसकी क़यादत रशिया, चाइना, पाकिस्तान और दूसरे तुर्की जैसे ममालिक इसके साथ होंगे और ये मुल्क बराह रास्त टक्कर देंगे USA। यहाँ दोस्तों, इसी वजह से पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त बेचैनी पाई जाती है और ख़ास करके इंडिया के अंदर कि अगर इन ममालिक के दरमियान कुर्बतें बढ़ी और इन ममालिक ने एक ऐसा ब्लॉक कायम कर लिया तो वो उनके लिए आखिरी दिन और आखिरी जो है हथियार के तौर पर होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि अगर देखें तो इस वक्त चाइना और रशिया एक दूसरे से बहुत ज़्यादा करीब आ चुके हैं और रशिया भी अपना बदला लेना चाह रहा है अमेरिका से। तो इस वजह से इस वक्त पाकिस्तान रशिया और चाइना के साथ ज़्यादा होता जा रहा है। और अगर हम देखें तो चाइना रशिया के साथ खड़ा है, तुर्की रशिया के साथ खड़ा है, पाकिस्तान रशिया के साथ खड़ा है, यहाँ तक कि अफ़गान तालिबान भी इस वक्त रशिया के साथ खड़े हैं। तो इससे ये बात वाज़ेह होती जा रही है कि आने वाले दिनों के अंदर ये बहुत बड़ा ब्लॉक बनेगा और इसमें पाकिस्तान का बहुत अहम किरदार होगा। यहाँ दोस्तों, इस वक्त अगर देखें तो पाकिस्तान और रशिया के दरमियान जब जंग हुई थी तो वो भी इसी वजह से हुई थी कि रशिया गवादर के ऊपर हमला करके वहाँ की जो बंदरगाह है गवादर बंदरगाह उस पर कंट्रोल हासिल करना चाहता था। जी हाँ दोस्तों, ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि गवादर बंदरगाह वो दुनिया की वहद बंदरगाह है जो पूरे सेंटर में है। जी हाँ दोस्तों, इससे अगर हम देखें तो ये पूरी दुनिया के सेंटर के अंदर है गवादर बंदरगाह। इससे आप दुनिया के किसी भी कोने में सबसे आसानी के साथ पहुंच सकते हैं। इसी वजह से तो चाइना को जो प्रोडक्ट अगर वो शिपमेंट के ज़रिए दूसरे सीज से भेजता था तो वो यूरोप के अंदर तकरीबन 45 से 60 दिन में पहुंचते थे। लेकिन अब इस सी पैक की वजह से चाइना अपने प्रोडक्ट्स को यूरोपियन ममालिक में सिर्फ 10 दिन के अंदर सप्लाई कर सकेगा। और दोस्तों आप अंदाज़ा लगाएं कि इससे कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा चाइना को। अब रशिया भी चाहता है कि वो इस मुआहदे के अंदर शामिल हो और पाकिस्तान और चीन के दरमियान इस वक्त शामिल हो के वो भी अपने उन चीज़ों को इन मार्केट्स के अंदर सबसे ज़्यादा तेज़ी के साथ सेल कर सकता है और उसको इससे बहुत ज़्यादा रेवेन्यू हासिल होगा। और ये क्योंकि गवादर बंदरगाह दुनिया की एक अहम मरकज़ के तौर पर जानी जाने वाली है तो वो भी चाहता है कि वो इसके अंदर शराकत दारी करे और अपनी चीज़ों को इन ममालिक के अंदर आसानी से भेज सके।
جی ہاں دوستو، یہ بات امریکہ کو ایک آنکھ بھی اچھی نہیں لگ رہی، اور امریکہ اب کیا چاہ رہا ہے کہ وہ بھارت کے ذریعے ان ممالک کے اندر دباؤ ڈالنا چاہ رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے کہ امریکہ چاہ رہا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان حالات خراب ہوں اور اس سے سی پیک کو براہ راست نقصان پہنچے۔ لیکن پاکستان اس وقت مکمل طور پر احتیاط برت رہا ہے اور ان تمام چیزوں کو محفوظ کر رہا ہے جو اس کے لیے بہت زیادہ اہم ہے۔ اگر سیکورٹی کے حوالے سے دیکھیں تو پاکستان اس وقت انتہائی ہائی الرٹ کے اوپر ہے۔ جی ہاں دوستو، یہ دنیا میں اب اگر دیکھا جائے تو پاکستان وہ واحد ملک ہے جو اتنے ہائی الرٹ کے اوپر ہے۔ حالانکہ ایران بھی اس وقت امریکہ کی ہٹ لسٹ پر ہے، لیکن سب سے زیادہ جو ہٹ لسٹ پر اس وقت ملک ہے وہ ہے پاکستان۔ یہاں دوستو، اس کی سب سے بڑی وجہ چائنا اور رشیا کا ایک ساتھ ہونا ہے، اور اس میں پاکستان اور ترکی کا بھی ساتھ مل جانا اس وقت پوری دنیا کے اندر ہلچل مچا کے رکھی ہوئی ہے اس چیز نے۔ دوسری جانب سعودی عرب ہو گیا اور دوسرے جو عرب ممالک ہیں وہ بھی اس سے زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ ان ممالک نے بھی پاکستان کے ساتھ تعلقات اس وقت بہت زیادہ خراب کر لیے ہیں۔ اب سچویشن یہ ہے کہ اس وقت امریکہ اور اسرائیل ایک بہت بڑی گیم چل رہے ہیں۔ یہاں دوستو، ان کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت ان سب ممالک کے درمیان اگر کوئی برج کا کام کر رہا ہے تو وہ ہے پاکستان۔ جی ہاں دوستو، پاکستان وہ واحد ملک ہے جو طالبان کا رابطہ رشیا کے ساتھ کرا رہے ہیں، جو چائنا کا رابطہ رشیا کے ساتھ کرا رہا ہے، جو اس وقت ترکی اور رشیا کے درمیان قربتیں بڑھ رہی ہیں، اس میں بھی پاکستان کا بہت بڑا اہم کردار ہے۔ اور دوسرے ممالک جیسے کہ ملیشیا ہو گیا، سنگاپور ہو گیا، تو ان ممالک کا بھی جو تعلقات ہیں وہ پاکستان کے ساتھ سب سے زیادہ بہتر ہیں، اور اسی وجہ سے اب اس وقت پاکستان ہٹ لسٹ کے اوپر ہوں گی۔ جی ہاں دوستو، وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اس وقت سب سے زیادہ کیونکہ برج کے طور پر کام کر رہا ہے دوسرے ممالک کے ساتھ کنیکٹ کرنے میں، تو کیوں نہ اس کو ٹارگٹ کیا جائے، اور اس کو ٹارگٹ کرنے کا سب سے جو بہترین وے ہے وہ ہے انڈیا۔ جی ہاں دوستو، انڈیا وہ واحد ملک ہے جس کے ذریعے وہ پاکستان کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں اور پاکستان کے اندر حالات کو خراب کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ ممکن تو ہے، لیکن اگر ہم دیکھیں تو پاکستان آرمی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے۔ آئے روز آپ سنتے ہوں گے کہ بارڈر کے اوپر دونوں طرف سے فائرنگ ہو رہی ہے، اور عمران خان نے فوج کو یہ کھلی طور پر چھٹی دے دی ہے کہ اگر اس سائڈ سے ایک گولی آئے گی تو آپ کی 10 گولیاں جائیں گی۔ جی ہاں دوستو، ایک کے بدلے 10 کا پیغام آرمی چیف کو پہنچا دیا گیا ہے، اور آرمی چیف نے بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم اپنی ہر ایک اگر ہماری کوئی قیمتی جان کا نقصان ہوتا ہے تو اس کے بدلے 10 لوگوں کی جان لیں گے اور 10 بھارتی فوجیوں کو جہنم حاصل کریں گے۔ جی ہاں دوستو، اس وقت پاکستان بالکل ڈیفینسو پوزیشن میں بھی ہے اور ساتھ میں اوفینسو بھی ہے۔ جی ہاں دوستو، اب پاکستان نے یہ طے کر لیا ہے کہ بھارت کی کسی بھی شر انگیزی کا بھرپور جواب دیں گے اور کسی صورت اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ اور اس وقت چائنا اور رشیا بھی پاکستان کو اس معاملے میں پوری طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ وہ اگر جنگ میں شروع ہوتی ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان تو رشیا اور چائنا پاکستان کے فرنٹ لائن واریر ہوں گے۔ دوسری جانب ترکی نے تو شرح عام کہہ دیا تھا کہ وہ انڈیا کو کسی صورت قبول نہیں کرتے، اور مسئلہ کشمیر جب تک حل نہیں ہو جاتا تو اس وقت ترکی اور انڈیا کے حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں۔ تمام ممالک اس وقت پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو نیا بلاک بننے والا ہے دوستو اس میں پاکستان کا اہم کردار ہونے والا ہے۔ اس لیے پاکستان کی سیکورٹی اس وقت ہائی الرٹ کے اوپر ہے، اور اس وقت پاکستان کو اندرونی اور بیرونی دونوں طرف سے گھیرا جا رہا ہے، لیکن پاکستان کی خفیہ ایجنسیز اور اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان پوری طرح سے ان تمام معاملات سے آگاہ ہیں، اور وہ ہر وقت لمحہ بہ لمحہ خفیہ ایجنسی سے رپورٹ بھی لے رہے ہیں۔ اور دوسری جانب سے رشیا اور چائنا نے بھی اس وقت امریکہ اور انڈیا کو یہ پیغام بھیج دیا ہے کہ اگر پاکستان کی طرف کسی نے بھی میلی آنکھ اٹھا کے دیکھا تو اس کا بھرپور جواب دے گا۔